الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب المتوكلين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت کا شکر اور احسان ہے اللہ رب العزت نے ہمیں اسلام کی دولت سے نوازا اسلام کے معنی ہوتے ہیں اپنی گردن اللہ رب العزت کے سامنے جھکانا وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ ہم اللہ رب العزت ہی کے سامنے جھکنے والے ہیں اللہ رب العزت ہی ہمارے خالق ہے اللہ رب العزت ہی ہمارے مالک ہیں ہم اللہ رب العزت کی مخلوق ہے اللہ رب العزت چونکہ ہمارے خالق ہے اور مالک ہے اور عزت ذلت موت اور زندگی سب کچھ اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے نفع اور نقصان سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اللہ رب العزت پر مضبوطی کے ساتھ توکل رکھے اپنے ایمان میں ذرہ برابر بھی شک نہ کریں بلکہ اللہ رب العزت پر مکمل یقین ہمارا ہونا چاہیے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا اللہ یحب المتوکلین بے شک اللہ رب العزت اللہ پر بھروسہ کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں توکل اختیار کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں ایک جگہ ارشاد فرمایا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ توکل کرنے والوں کو تو صرف اور صرف اللہ رب العزت پر ہی بھروسہ کرنا چاہیے چنانچہ ہمارا ایمان ہمارا یقین یہ ہو کہ ہم کو جو رزق ملے گا وہ ہمارے مقدر کا مل کر رہے گا اس کے اندر نہ کمی ہو سکتی ہے نہ زیادتی ہو سکتی ہے جو نفع ہم کو ملے گا وہ ضرور مل کر رہے گا اس کو ہم سے کوئی چھیننے والا نہیں ہے جو نقصان ہم کو ملے گا وہ ضرور ملے گا اس کو کوئی ہم سے دور کرنے والا نہیں ہے جس وقت موت آئے گی اسی وقت آئے گی اس سے نہ ایک سیکنڈ پہلے آئے گی نہ ایک سیکنڈ بعد میں آئے گی جن بندوں کا یقین ایسا ہوتا ہے جن بندوں کا توکل ایسا ہوتا ہے پھر اللہ رب العزت کی مدد ان کے ساتھ ہوا کرتی ہے یاد رکھیں کہ توکل صرف اس چیز کا نام نہیں ہے کہ انسان صرف دعا مانگنے کے لیے بیٹھ جائے اللہ رب العزت سے اپنی ضرورت مانگنے کے لیے بیٹھ جائے بلکہ توکل نام ہے اس چیز کا انسان اسباب بھی استعمال کریں اور اسباب اختیار کرنے کے بعد اس کا رزلٹ اور اس کا نتیجہ اللہ رب العزت پر چھوڑ دیں جب انسان کی حالت ہو جاتی ہے ایسا توکل عطا ہو جاتا ہے تو بعض دفعہ اللہ رب العزت ان کی اس طرح مدد کرتے ہیں کہ بظاہر ان کے پاس اسباب نہیں ہوتے بظاہر ان کے پاس طاقت نہیں ہوتی بظاہر ان کے پاس قوت نہیں ہوتی لیکن اللہ رب العزت پھر بھی ان کو کامیاب فرما دیتے ہیں غزوہ بدر کے بارے میں آپ ذرا سا غور کر لیں کہ اللہ رب العزت کو پتا کہ میرے یہ بندے مجھ پر مکمل طور پر توکل کرنے والے ہیں بھروسہ کرنے والے ہیں لیکن اللہ رب العزت نے اس مٹھی بھر جماعت کو
بغیر اسباب کے میدان بدر میں لے جا کر کھڑا کر دیا، حالانکہ مدینہ منورہ کے اندر رہنے والوں کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اگر کسی دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے جائیں تو ان کے ہاتھوں میں تلوار نہ ہو، اس لیے کہ ان کا تو معاشرہ اور ان کی سوسائٹی ایسی تھی کہ ہر بندہ ایک ماہر تلوار باز ہوا کرتا تھا اور ہر بندے کے پاس اسباب ہوا کرتے تھے۔ لیکن رب العزت نے یہ دکھلایا، دیکھو ان بندوں نے اپنا یقین بنایا، توکل مجھ پر رکھا، اور پھر میری مدد اس طرح آئی کہ ان کے پاس کسی قسم کے اسباب نہیں تھے، صرف دو تلواریں تھیں، اور مشرکین مکہ کی جو فوج تھی وہ پوری کی پوری فوج لوہے کے اندر ڈوبی ہوئی تھی، ہتھیاروں کی بہتات تھی، اور وہ فخر کر رہے تھے، غرور کر رہے تھے اور تکبر کر رہے تھے۔ مسلمانوں کی حالت کیا تھی؟ انما یساقون الی الموت وهم ینظرون، ان کو ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ہم کو ہماری نظروں کے سامنے ہی موت کے حوالے کر دیا گیا ہے، ہم کو موت کی طرف دھکیل دیا گیا ہے، ایسی ان کی حالت تھی۔ لیکن اللہ رب العزت نے دکھایا، قرآن کریم کے اندر بتلایا کہ اس جماعت نے مجھ پر یقین کیا، مجھ پر بھروسہ کیا، اور میں نے ان کی کس طرح مدد کی۔ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، کہ دیکھو میں نے تمہاری بدر کے میدان میں مدد کی جبکہ تم مٹھی بھر جماعت تھے اور تمہارے پاس کسی قسم کے اسباب بھی نہیں تھے۔ اللہ رب العزت نے 3000 فرشتوں کی تعداد میدان بدر کے اندر اتار دی اور آنے والوں کو یہ پیغام دیا کہ جب بھی مسلمان مجھ پر توکل کریں گے، مجھ پر بھروسہ کریں گے، اگرچہ بظاہر ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا لیکن ان کے پاس سب کچھ ہوگا، کافی ہے اگر ایک خدا تیرے لیے ہے۔ اور اللہ رب العزت اگر چاہتے تو ان کے لیے اسباب مہیا کر سکتے تھے، لیکن اللہ رب العزت نے بغیر اسباب کے ان کو اس لیے وہاں پر جمع کر دیا، لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ، تاکہ اللہ رب العزت بتلائے کہ حق حق ہوتا ہے، جہاں حق ہوتا ہے وہ غالب ہوتا ہے، اور باطل باطل ہوتا ہے جہاں باطل ہوتا ہے، ان الباطل کان زہوقا، باطل مٹ جایا کرتا ہے۔ اگر اللہ رب العزت ان کو اسباب دے دیتے، ان کے لیے جنگی ساز و سامان کا انتظام کر دیتے تو دنیا یہ کہہ سکتی تھی کہ دونوں طرف اسباب تھے، اگرچہ جماعت کم تھی لیکن یہ ماہر تلوار باز تھے، اس وجہ سے یہ غالب آ گئے۔ اللہ رب العزت نے اعتراض کرنے کا موقع ہی نہیں دیا اور ان کو بغیر اسباب کے میدان بدر کے اندر لا کر کھڑا کر دیا۔ ہم صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھتے ہیں، پتہ چلتا ہے کہ ہمیشہ ان کی نظر رب باری پر ٹکی رہی، اسباب کو انہوں نے کچھ نہ سمجھا، اور اگر دیکھا کہ مسلمانوں کی نظر اب اسباب پر ٹک گئی ہے اور مسلمان اسباب کی طرف نظر کرنے لگے ہیں تو فوراً اس خطرے کو مٹا دیا۔ خلیفۃ المسلمین امیر المومنین سیدنا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ خلافت ہے، حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں اللہ رب العزت علاقے کے علاقے فتح کروا رہے ہیں، جہاں وہ جاتے ہیں فتح ان کے قدم چومتی ہے، بڑے سے بڑے دشمن وہ ان کو مٹی میں ملا رہے ہیں۔ اسی درمیان کہ جب ان کا طوطی بول رہا تھا، وہ جدھر جا رہے تھے علاقے فتح ہو رہے تھے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک صحابی کو ایک چٹ لکھی، اس کے اندر یہ لکھا ہوا تھا کہ اے خالد، جو تمہارے پاس یہ چٹ لے کر آیا ہے، یہ کاغذ کا ٹکڑا اور پیغام لے کر آیا ہے، آج کے بعد سپہ سالار یہ ہوں گے، تم چاہتے ہو کہ میں اللہ رب العزت کے راستے میں جہاد کرتا رہوں تو ایک عام سپاہی بن کر آپ کو لڑنا پڑے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ میرے پاس مدینہ منورہ آ جائیں۔ چنانچہ جب انہوں نے یہ پڑھا تو انہوں نے فوراً برجستہ جواب دیا کہ آج سے سپہ سالار آپ ہیں اور میں اللہ رب العزت کے راستے میں عام سپاہی بن کر لڑوں گا۔ یہ فیصلہ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی غلطی اور کوتاہی کے
اتنے بڑے عہدے سے اس کو نیچے اتار دیا جائے جبکہ اس سے امت مسلمہ کو اور اسلام کو اور مسلمانوں کو فائدہ بھی ہو رہا ہو. ڈیسیزن لینا بہت مشکل کام ہوتا ہے. لیکن دونوں اکابرین کی حالات عجیب. وہ بھی جیسے پہلے سپہ سالار تھے, جیسے پہلے محنت اور جدوجہد کیا کرتے تھے, ایسے ہی وہ کر رہے ہیں, اور ان کی کوشش اور محنت میں کسی قسم کی کمی نہیں آئی ہے. یہ سوال کر لیا آپ کو بغیر کسی وجہ کے امیر المومنین نے اتنے بڑے عہدے سے ہٹا دیا اور آپ کے ماتھوں پر شکن تک نہ آئی. آپ نے کسی قسم کا رد نہیں کیا. تو خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ نے جو جواب دیا وہ ہمارے لیے عبرتناک ہے. انہوں نے ارشاد فرمایا کہ بات دراصل یہ ہے کہ جس وقت میں سپہ سالار بن کر لڑ رہا تھا, جنگ کر رہا تھا, تو اس وقت بھی میری نظر اپنے رب پر تھی کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے, اور آج میں عام سپاہی بن کر لڑ رہا ہوں, آج بھی میری نظر یہ ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے. ادھر کسی نے امیر المومنین سے سوال کر لیا, اے امیر المومنین, آپ نے امت مسلمہ کو اتنے عظیم جرنیل سے محروم کر دیا. اے امت مسلمہ کو بہت فائدہ ہو رہا تھا. حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ اگرچہ میں نے امت کو ایک عظیم جرنیل سے محروم کر دیا, لیکن میں نے ان کا ایمان بچا لیا. وہ اس طرح کہ جدھر بھی خالد ابن ولید جایا کرتے تھے تو فوجیوں کے ذہن میں یہ بات بیٹھ چکی تھی کہ اب ادھر یہ چل دیے فتح ان کا قدم چومے گی. یعنی ان کی نظر اللہ رب العزت کی طرف سے ہٹ کر خالد ابن ولید کی طرف جم گئی تھی, پڑ گئی تھی, اس لیے میں نے ان کے ایمان کو بچا لیا. تو صحابہ کرام کی یہ حالت تھی کہ خوشی کے عالم میں, غمی کے عالم میں وہ اللہ رب العزت پر بھروسہ کیا کرتے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ایک عجیب واقعہ لکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا, اور واقعی عبرتناک ہے, سبق آموز ہے. ہم کو اس واقعے کو سن کر اس سے سبق حاصل کرنا ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ. ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں یہ بات ڈالی, میں نے تجھ کو یہ لڑکا دیا, اور فرعون نے یہ حکم جاری کر رکھا ہے کہ جو لڑکا پیدا ہوگا اس کو قتل کر دیا جائے گا, ختم کر دیا جائے گا. اللہ نے ان کے دل میں بات ڈالی کہ جب تک تم کو موقع مل رہا ہے آپ ان کو دودھ پلاتی رہے, اور جب آپ کو ڈر محسوس ہو تو آپ ان کو دریا کے اندر ڈال دینا. یا اخذہ عدو لی و عدو اللہ. تو رکس یہ کہ اپنے بیٹے کو دریا کے حوالے, اور آگے اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ میں اس کو ایسے شخص کے حوالے کروں گا, ایسا شخص اس کو پکڑے گا کہ جو میرا بھی دشمن ہوگا اور تیرا اس بچے کا بھی دشمن ہوگا. اللہ, بچوں کو تو دشمن سے بچانا تھا, آپ ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں اس کو ایسے شخص کے حوالے کروں گا جو تیرا بھی دشمن ہوگا, میرا بھی دشمن ہوگا, اور اس بچے کا بھی دشمن ہوگا. عقل کیا کہتی ہے؟ عقل یہ کہتی ہے کہ سب سے پہلے تو اس بچے کو دریا کے اندر ہی نہیں ڈالنا چاہیے, کہ اگر صندوق کا منہ کھولا ہوا کے اس کے اندر جانے کے لیے تو پانی اس کے اندر گھسے گا اور وہ ڈوب جائے گا, اور اگر اس کو پیک کر دیا, بند کر دیا, تو اس کے اندر ہوا نہیں جا سکے گی, دم گھٹنے کی وجہ سے وہ ختم ہو جائے گا, مر جائے گا. اور اگر خدا نہ خواستہ یہ بچ نکل گیا تو پھر بھی یہ دشمن کے حوالے ہوگا. لیکن وہ عورت ذات تھی, اس کا اللہ رب العزت پر مضبوط ایمان تھا, یقین تھا, بھروسہ تھا. اس نے عقل کی بات نہیں مانی بلکہ اس نے اللہ رب العزت کی بات مانی. چنانچہ اللہ رب العزت کے حکم پر بھروسہ کر کے, یقین کر کے, اس ایمان والی بندی نے, اللہ رب العزت پر بھروسہ کرنے والی بندی نے اس کو دریا کے اندر روانہ کر دیا. اللہ کی شان کے اس دریا کا بہاؤ بھی فرعون کی طرف تھا, جس سے بچے کو بچانا چاہ رہے تھے اسی کی طرف اس کا بہاؤ تھا. اور جس وقت وہ صندوق چی وہاں پر گئی اس کے محل کے پاس, اللہ کی شان کہ فرعون بھی اس وقت سیر کرنے کے لیے آیا ہوا تھا. 800 غلام اس کے ساتھ تھے, ایک غلام کی نظر پڑ گئی,
कि खूबसूरत संदूकची है, हो सकता है कि इसके अंदर कुछ हो। चुनांचे जब उसको खोला गया तो देखा कि इसके अंदर तो बहुत खूबसूरत बच्चा है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी बीवी, फिरौन की बीवी आसिया के दिल में ये बात डाली कि ये बच्चा है और आप इसको बचाओ। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी ज़बान पर ये लफ्ज़ जारी कर दिए, आसा अय्यन फ़ाना अव नत्तखिज़हु वलदा, इसको कत्ल ना करो, हो सकता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस बच्चे के ज़रिए हमको नफ़ा दे और हम इसको बेटा बना ले। लो जी, जिस दुश्मन से बचाने के लिए वो तरकीबें कर रही थी, तदबीरें कर रही थी, उसी के हाथ में चला गया। बच्चा था, दूध की तमन्ना थी, और उस ज़माने में फीडर तो नहीं हुआ करते थे कि फीडर का दूध लगा दिया और बस जान छूट गई। उस वक्त तो औरतें ही दूध पिलाने के लिए होती थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये इंतज़ाम कर दिया, वहर्रमना अलैहिल मराज़िअ मिन क़ब्ल, कि जितनी औरतें थी सब औरतों के दूध उनके ऊपर हराम कर दिए। जो औरत भी उनको दूध पिलाने के लिए आती तो बच्चा उससे दूर जाता और रोता। अल्लाह की शान, उधर माँ की हालत भी बहुत ज़्यादा परेशानी की है, परेशान है कि बच्चा न जाने कहाँ चला गया होगा, और अपनी बेटी को उसके पीछे पीछे लगा दिया कि आप जाओ और जाकर देखो तो सही कि बेटा कहाँ जाता है। रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया कि जब अगला दिन हुआ, वअसबहा फुआद उम्मे मूसा फारिगी इन कादत लतुब्दी बिही लौला अर्रबतना अला कल्बिहा लितकूना मिनल मुमिनीन, उसकी हालत अजीब थी, अगर हम उस औरत को तसल्ली ना देते तो वो ज़रूर भी ज़रूर इस राज को फाश कर देती। नानची जो उनकी बेटी थी वो महल के अंदर ही चली गई, उसने देखा कि बच्चा रो रहा है और किसी का दूध नहीं पी रहा। उस बच्ची ने जाकर कहा, हल अदुल्लुकुम अला अहली बैती यकफुलूनहु लकुम व अमलहु नासिहून, क्या मैं तुमको ऐसा घराना ना बतला दूं कि जो इस बच्चे की परवरिश भी करेंगे और वो तुम्हारे खैर ख्वाह होंगे और इस बच्चे के खैर ख्वाह होंगे। कौन को डाउट हो गया, ये अजीब बात कर रही है कि एक तो दूध पिलाने की बात कर रही है और इसकी खैर ख्वाही की बात कर रही है, हो सकता है कि ये इसी का कुछ ना कुछ रिश्तेदार हो। उसने उसको बुलवाया और कहा कि सख्ती से उससे मालूमात की कि बतलाओ तुम्हारा क्या है ये। तो उस बेटी ने भी बड़ा अजीब जवाब दिया, कहा कि हम तुम्हारे मातहत है और तुम हमारे बादशाह हो, क्या हम तुम्हारे खैरख्वाह नहीं होंगे। कहा कि हाँ आप हमारे खैरख्वाह होंगे। अल्लाह की शान कि जिस बच्चे को दुश्मन से बचाने के लिए तदबीरें कर रही थी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको दुश्मन के महल में पहुंचाया, और जब उसको माँ के पास पहुंचाया है उस बच्चे को भी पहुंचा दिया, और बच्चे के साथ साथ सरकारी वजीफे के तौर पर उसके दूध पिलाने की उजरत मुतय्यन करवा दी। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, कई तकर्रअइनुहा वला तहज़ना वली तअलमा अन्न वअदल्लाहि हक, हमने उस बच्चे को उसकी माँ के पास पहुँचा दिया ताकि वो अपनी आंखों को उसको देखकर ठंडा करें, और मुसलमानों को समझना चाहिए इस वाकये से, सबक हासिल करना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कुछ वादा करते हैं वो सच्चा करते हैं। देखो इस औरत जात ने अल्लाह रब्बुल इज्जत पर भरोसा किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसके बच्चे की भी हिफाजत की और घरेलू ज़रूरियात के लिए वजीफे का भी इंतज़ाम कर दिया। खुदा की कसम, अगर आज हम अल्लाह रब्बुल इज्जत पर भरोसा करेंगे, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर मुसलमान मोमिन अल्लाह रब्बुल इज्जत पर भरोसा करने वाले हो जाएंगे, उनकी नज़र सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत पर जमी रहेगी, अल्लाह रब्बुल इज्जत पर उनकी नज़रें होंगी, तो वो उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके लिए इस तरह इंतज़ाम कर देंगे कि जैसे परिंदों के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत रिज़क का इंतज़ाम करते हैं। आज हम भरोसा करते हैं अपनी ताकत पर, आज हम भरोसा करते हैं अपनी पढ़ाई लिखाई पर, आज हम भरोसा करते हैं अपनी सलाहियतों के ऊपर, और बारहा ये तजर्बा होता है, अपनी सलाहियतें, अपनी पढ़ाई लिखाई, अपनी तदबीरें सब की सब धरी रह जाती है, और जो महीनों से तदबीरें चल रही थी, प्लानिंग चल रही थी, वो सब की सब ख़त्म हो जाया करती। इसलिए मेरे भाइयों,
हमें चाहिए कि हम अपने रब पर भरोसा करते हुए ज़िंदगी गुजारें, रब्बुल इज़्ज़त की फरमा बरदारी में ज़िंदगी गुजारें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी ज़रूरतें भी पूरी फरमाएंगे, और जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस छोटे और मासूम बच्चे की हिफाजत की, इसी तरह इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी भी हिफाजत फरमाएंगे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।